بندے کے لیے ستر ستر ہزار فرشتے وہ بخشش اور مغفرت کی دعا کرتے تھے. اللہ اکبر تا پاکستان جملہ حاجتنا و ضرورتنا یا اللہ تا غیر تخانہ مصر اور وہ عبادت ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تروی قیام کرو وہ اس لیے کہ جو سمجھنے والے ہیں تو یہ بات یاد رکھیں کہ اللہ رب العالمین اس شخص کو ذلیل و رسوا کر دیتے ہیں. علیہ الصلوۃ والسلام گاؤں کے سارے لوگ حضرت کے پاس آئے کسی کے لیے بد دعا کرے اور وہ شخص زندہ سلامت پھرتا ہے. رب العالمین اپنا کیا کہتے ہیں اظہار جدا سر پڑ لے مر کو پک مز مکہ باندھ رہا یہ اس کا علم صرف اور صرف اللہ رب العالمین. دعا کی ہے بد دعا تو وہ ڈرا ہوا تھا اس کفر میں بھی ڈر رہا تھا کہ